नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह बहुत बड़े बड़े ग्रुप जो है आजकल उम्रे के लिए आते हैं। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को ये मनाज़िर अपनी आंखों से देखना नसीब करे, रोज़े रसूल पर हाजिर नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। अभी काम का स्टार्ट होने का टाइम भी है माशाल्लाह। सुबह सुबह के टाइम काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में माशाल्लाह। ये खूबसूरत मनाज़िर आप लोग देख रहे हैं काबा शरीफ का। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को ये मनाज़िर आंखों से देखना नसीब, आमीन या रब्बुल आलमीन। इसके बाद मैं एक शॉट दूसरी साइड से दिखाता हूँ। अभी सुबह सुबह का टाइम है, मैं काबा शरीफ की दूसरी साइड यहाँ से काबा शरीफ का ज़ियारत करें। ये मेरा आखिरी शॉट होगा यहाँ से माशाल्लाह। सुबह सुबह के टाइम काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को ये मनाज़िर अपनी आंखों से देखना नसीब करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाल्लाह मैं बिल्कुल हतीम के सामने खड़ा हूँ। हतीम का टाइमिंग है सुबह 8 से 11 तक जो है लेडीज़ का है, और रात का 10:30 से लेके 2 बजे तक जो है मर्द हज़रात का है माशाल्लाह। ये खूबसूरत मनाज़िर आप लोग देख रहे हैं तवाफ़ काबा की। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को ये मनाज़िर अपनी आंखों से देखने नसीब करे, रोज़े रसूल पे हाजिर नसीब करे माशाल्लाह। सुबह सुबह के टाइम में बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। काबा शरीफ की ये खूबसूरत मनाज़िर आप लोग देख रहे हैं। ये सामने न्यू डिज़ाइन जो बना था अभी, इस न्यू डिज़ाइन की वजह से हमको 9 महीनों के बाद जो है छुट्टी मिली थी। 9 महीने के बाद जो है मैं अपने घर गया था, लेकिन उस छुट्टी तो मैं गया, फिर बाद में मैं उस छुट्टी पे नाखुश था क्योंकि मेरी वजह से कुछ लोग यहाँ पे उम्रे के लिए आए थे। मेरी वजह से उन लोगों ने उम्रा कैंसिल किया, तो उस बात का मुझे बहुत दुख हुआ था। हालांकि मैं अपने घर गया था, खुशी की बात थी, लेकिन उनकी उम्र की वजह से मुझे बहुत दुख हुआ था कि उनका उम्र रह गया। सही है, फिर आप लोगों को मैं इंशाल्लाह ज़ोर के टाइम ज़ियारत कराऊंगा, बाहर से भी और काबा शरीफ की भी। अभी जो है ज़ोर का नमाज हुआ है, ये मस्जिदुल हरम के अंदर में 68 नंबर गेट से अंदर आया माशाल्लाह। ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं मस्जिदुल हरम का। यहाँ पे तिलावत के लिए भी जगह बनाए, ये नमाज के लिए भी, आराम के लिए भी। ये शेडों पे कुरान पाक रखे और इस तरफ स्ट्रेट जाते लोग काबा शरीफ के पास। अभी मैं जाता हूँ, आप लोग काबा शरीफ की ज़ियारत कराता हूँ। अभी ज़ोर का नमाज हुआ है, अभी जो है ज़ोर का नमाज हुआ है। मैं नीचे आया काबा शरीफ के पास माशाल्लाह। काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं, बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। अभी कुछ देर पहले जो है ज़ोर का नमाज हुआ है माशाल्लाह। काबा शरीफ की लाइव मनाज़िर। आज तारीख़ है 20 अगस्त 2025। ज़ोर का नमाज अभी हुआ है, बहुत कदर है माशाल्लाह। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। तवाफ़ काबा की ये खूबसूरत मनाज़िर आप लोग देख रहे हैं। अभी कुछ देर पहले जो है ज़ोर का नमाज हुआ है। मैं उम्रा गेट की तरफ से अंदर आया हूँ, जहाँ पे उम्रा गेट का बोर्ड लगा हुआ है, बिल्कुल उसके नीचे मैं खड़ा हूँ माशाल्लाह। बहुत बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं उम्रा करने के लिए। ज़्यादातर लोग जो है यहाँ पे सिर्फ तवाफ़ के लिए इहराम डालते हैं। ये चीज़ गलत है। इसके बारे में मैंने मौलवियों से पूछा था। मेरे पास तो खुद इतना इल्म नहीं है, लेकिन मैंने मौलवियों से पूछा तो उन लोगों ने बोला कि ये धोखे में आता है। तो आप लोग दिन के काम में जितना तकलीफ़ मिल जाए उतना ज़्यादा सवाब मिलता है। आप लोग ऊपर जाया करें, जो फर्स्ट फ्लोर में दिखाता हूँ वहाँ पे आप लोग तवाफ़ के लिए जाया करें। सिर्फ तवाफ़ के लिए आप लोग एहराम ना पहने, ये चीज़ गलत है। एहराम सिर्फ उम्रे के लिए पहन सकते हैं आप लोग माशाल्लाह। खाना काबा शरीफ की ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं, सुभान अल्लाह। अभी ज़ोर का नमाज हुआ है, काबा शरीफ की लाइव मनाज़िर है। अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों को ये प्यारे मनाज़िर अपनी आंखों से देखना नसीब करे, रोज़े रसूल पे हाज़िर नसीब करे। जितने लोग भी या अल्लाह आपके घर आना चाहते हैं या अल्लाह उनको फैमिली समेत इसी रमज़ानुल मुबारक में उम्रे की सादत नसीब फरमा, 2026 की हज की सादत नसीब फरमा। ये देखो यहाँ से भी ये लोग बोतल भर रहे, वो बोल रहे कि नहीं भरो, फिर भी लोग भरते। जिस तरह मैं डेली बताता हूँ कि वो
نل کے لگے ہوتے وہاں سے آپ لوگ بوتل بھرا کریں. یا اللہ جو بھی دعائی ہم نے صبح مانگی تھی ابھی مانگی ہے, یہ جن لوگ اس کے حقدار ہے یا اللہ ان کے حق میں قبول اور منظور فرما, آمین یا رب العالمین. ابھی میں دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں. میں عبداللہ گیٹ کی طرف آئے, یہاں سے کعبہ شریف کی زیارت کرے. ماشاءاللہ یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. آج تاریخ ہے 20 اگست 2025, بدھ کا دن ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ, کعبہ شریف کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. بہت رونق ہے مسجد الحرم میں. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے. بدھ کا دن ہے. ابھی جو ہے زور کا نماز ہوئے. ماشاءاللہ طواف کعبہ کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. بہت رونق ہے ماشاءاللہ حرم شریف میں. ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ آ رہے جا رہے کعبہ شریف کے پاس. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اس ٹائم بہت رش ہوتے کعبہ شریف کے پاس, کیونکہ باہر سے کچھ لوگ آتے جو عمرہ کرنے کے لیے آتے. جو ان لوگوں نے عمرہ ختم کیا ہوتا ہے وہ یہاں سے باہر جاتے, باہر نکلتے. ماشاءاللہ سبحان اللہ طواف کعبہ کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. بدھ کا دن ہے ماشاءاللہ. تاریخ ہے بدھ کا دن ہے. تاریخ ہے آج 20 اگست 2025. ماشاءاللہ سبحان اللہ. یا اللہ جتنے لوگ بھی آپ کے گھر میں آنا چاہتے ہیں یا اللہ ان کی یہ دلی مراد اس کعبے کی خاطر یا اللہ پورا فرما, آمین یا رب العالمین. یا اللہ ہم بہت گناہ گار ہے, خطا کار ہے. یا اللہ ہم سے ہر قسم کی گناہ خطا ہوئی ہے. یا اللہ بہت غفور رحیم ذات ہے. اللہ ہماری حال پہ رحم فرما. یا اللہ ہمیں صراط المستقیم پر چلانے کی توفیق عطا کرے. یا اللہ آج تک ہم سے جتنی بھی گناہی ہوئی ہے یا اللہ ہمیں معاف فرما. اور یار آنے والی زندگی میں یا اللہ آنے والی زندگی میں ہمیں نیک کاموں کی توفیق عطا کرے, آمین یا رب العالمین. ماشاءاللہ ابھی بھی لوگ آ رہے, بہت بڑی تعداد میں آ رہے. سبحان اللہ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. ابھی میں جاتا ہوں دوسری سائڈ سے آپ لوگوں کو زیارت کراتا ہوں فات گیٹ کی طرف سے. ابھی میں فات گیٹ کی طرف آیا, یہاں سے کعبہ شریف کا زیارت کرے. ماشاءاللہ بادل بھی آیا. یہ فات گیٹ کا راستہ ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ زور کے ٹائم کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. صبح کے ٹائم بھی کعبہ شریف کی زیارت کرایا تھا. ماشاءاللہ بدھ کا دن ہے. ابھی ہلکی ہلکی بادل آئی, میں فل ویو دکھاتا ہوں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں ویدر چیک کریں. یہ سامنے جو دو مینار ہے یہ فتح گیٹ کی مینار ہے. جب مکہ فتح ہوا تو یہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تھے. اس گیٹ کے اوپر فتح کا جھنڈا بھی لگایا تھا. اسی گیٹ سے انٹری کیا تھا. ماشاءاللہ یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. ابھی کوئی اندر آ رہے کوئی باہر جا رہے. کعبہ شریف کی لائف مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. سبحان اللہ. یہ نوکر جو ہے, یہ سامنے جو نوکر نظر آ رہے یہ رکن امانی ہے. کعبہ شریف کے چاروں کونے جو ہے, چاروں کونوں میں جو ہے یہ رکن امانی والا کونا الگ ہے. اس پہ پورا جو ہے سونے کی سلائی ہوئی ہے. باقی سیڑوں پہ کہیں پہ خالی ہے, کہیں پہ اللہ اکبر لکھا ہوا ہے. حجر اسود والا پہ اللہ اکبر لکھا ہوا ہے. یہ پورا اس پہ سلائی ہوا ہے گولڈن کلر کا. ماشاءاللہ سبحان اللہ کعبہ شریف کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. یہ جگہ لیڈیز کے لیے نماز کے لیے بناتے لیکن ابھی خالی ہو گئی. نماز کے بعد پھر مرد اور لیڈیز دونوں طواف کے لیے اکٹھے ہو جاتے. نماز کے ٹائم دونوں کو الگ الگ کرتے. ادھر یہ وہ پلر ہے, یہ سامنے سیفٹی کے اندر صبح بھی دکھایا تھا. یہ یہاں پہ حضرت ام ہانیہ رضی اللہ عنہا کا گھر تھا. یہاں سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پہ گئے تھے. یہ فات کا گیٹ ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ طواف کعبہ کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھنا نصیب کرے, آمین یا رب العالمین. ابھی میں ایک شاٹ دوسری سائڈ سے لوں گا, وہ میرا آخری شاٹ ہوگا. ماشاءاللہ بہت رونق ہے مسجد الحرم میں. دیکھو ابھی بھی بہت لوگ آ رہے ہیں یہاں سے فات گیٹ کی طرف سے. یہ ویسے انٹری کر دے عبدالعزیز گیٹ سے. نیچے پھر جو مطاف کے اندر راستہ ہے وہاں سے جو ہے پھر لوگوں کو گھماتے. جو راستہ کھلا ہوتے جہاں پہ کنسٹرکشن کا کام نہ ہو اس طرف لوگوں کو بھیجتے. صحیح ہے. ابھی میں دوسری سائڈ سے زیارت کراتا ہوں.
ابھی میں فتح گیٹ کی سیڑھیوں پہ آیا, یہاں سے تھوڑا سا زیارت کرنے, کیونکہ ابھی کام بھی سٹارٹ ہو گیا. میرا تو 3 بجے تک ریسٹ ہے, لیکن اندر جو چاؤ میں کام کرتے ان لوگ وہ کام کر رہے, میرا کام باہر دھوپ میں صحیح ہے. پھر میں آپ لوگ کو زور کے اثر کے ٹائم باہر سے مسجد الحرام کی زیارت کروں گا, کیونکہ یہاں پہ ابھی باہر شور ہے, تو میرے آواز بھی صحیح نہیں آئے گی, یہ شور پہ ڈسٹرب کرتے لوگوں کو. ابھی میں آیا جہاد اللہ صدر روڈ کی طرف, یہ سامنے اس روڈ کا عبدالعزیز